अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू कैपिटल सर्किट। मैं हूं फरूख पेताफी। नाजरीन, आज का प्रोग्राम आप देख रहे होंगे कि मैं अपने सेट से नहीं कर रहा, इनफैक्ट मैं कराची से कर रहा हूं। कराची में आने की कोई खास वजह नहीं है, कोई पर्सनल रीजंस थे, लेकिन जब कराची आए हैं तो हमने कहा कि कराची के माहौल को समझा जाए, ये देखा जाए कि कराची के अंदर हालात क्या हैं। और लगता ये है कि कराची के बारे में इंटरनेशनली एक अजीब सा पर्सपेक्टिव बन रहा है और पाकिस्तान के अंदर भी एक अजीब सा पर्सपेक्टिव बन रहा है। वो ये है कि यहाँ पे लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन वो कंट्रोल नहीं हो सकती। ये बात समझना जरूरी है कि क्यों नहीं हो सकती। और दूसरी साइड पे एक और एंगल भी है जिसका जो आर्टिकल मैंने पढ़ा मेरे सामने इस वक्त मौजूद है, और इस आर्टिकल के अंदर भी खास तौर पे कराची के बारे में बात की गई है। द आर्टिकल इज कॉल्ड द कराची प्रोजेक्ट, और इसके अंदर अली के चिश्ती जो हमारे गेस्ट हैं उन्होंने बड़ी डिटेल से बताया है कि क्या हालात हमारे मुल्क के अंदर कराची के अंदर हो रहे हैं और क्यों हो रहे हैं। अब समझना ये है कि क्या तालिबान भी यहाँ पे छुपे बैठे हैं, क्या क्वेटा शूरा की बजाय यहाँ पे कराची शूरा बन गई है, और दूसरी साइड पे ये जो मारधाड़ हो रही है ये क्यों हो रही है। इसको डिस्कस करेंगे। मेहमानों का तारुफ करा दूं, अली के चिश्ती जिनका मैंने पहले जिक्र किया, सीनियर एनालिस्ट हैं, और उसके साथ साथ ये फॉरेन पॉलिसी का आर्टिकल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैं अपनी वेबसाइट पे भी रख दूंगा। उनके साथ तशरीफ रखती हैं मोहतरमा शर्मिला फारूकी साहिबा, जो कि एडवाइजर टू चीफ मिनिस्टर सिंध हैं। बहुत बहुत शुक्रिया मैम आपका तशरीफ लाने का। अली आपका भी शुक्रिया। अली, इस आर्टिकल में आप कहना क्या चाहते हैं? इसमें बहुत सारी चीजें कहना चाह रहे हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू कराची शो। सबसे पहले जो हमारा कराची प्रोजेक्ट है वो बेसिकली बिन रिसर्चिंग ऑन द प्रोजेक्ट फॉर लॉन्ग टाइम, और जब हम लोगों ने किया जब पब्लिश किया तो वी वर मेड श्योर बिकॉज कराची इज व्हाट वी आर ट्राइंग टू से इज अ हब ऑफ नॉट जस्ट सेक्टेरियन एंड एथनिक टेंशंस बट देयर इज अ मिनी वर्ल्ड वॉर actually been going on in Karachi. World war is an exaggeration. It may be an exaggeration, but you know it doesn't look like an exaggeration when you actually catches people like Mullah Baradar and you know 6 members of the Quetta Shura from Karachi. Right. तो हो क्या रहा है यहाँ पे? यहाँ पे variety of what is Karachi project? Karachi project is basically what we described as a प्रोजेक्ट बाय सर्टन ऑफ एजेंसीज। उर्दू में बोल दीजिएगा। जब हमारी जो एजेंसीज जो पाकिस्तानी कुछ हैं और कुछ उनके रोग एलिमेंट्स भी कह सकते हैं, जिन्होंने कुछ तालिबान के बड़े लोगों को यहाँ पे पनाह दी हुई है। ना सिर्फ तालिबान बल्कि यहाँ पे सेफ हाउसेज हैं। यहाँ पे सेफ हाउसेज हैं। आपको नहीं लगता कि बड़ी अजीब सी बात लगती है ऑनेस्टली कि एक साइड पे फौज के ऊपर अटैक किया जा रहा है, फौज के लोग शहीद हो रहे हैं, दूसरी साइड पे फौज खुद ही क्रिएट कर देगी। इस पे हम इस पे बहुत अच्छी डिबेट है, और इसमें हमारे आपके नाजरीन को एक बहुत चीज समझाने की जरूरत है कि टीटीपी इज पाकिस्तान नंबर 1 थ्रेट, नॉट द अफगान तालिबान। डू रिमेम्बर दैट देयर इज अ डिस्टिंक्शन। ये आप समझते हैं? ये हुकूमत भी समझती है और ये हकीकत भी है, क्योंकि आप देखिए अफगान तालिबान हैज अ कंस्टिट्यूएंसी इन अफगानिस्तान। वो पाकिस्तान के लिए अफगान तालिबान पाकिस्तान की नंबर 1 सिक्योरिटी थ्रेट नहीं है, बल्कि दे वर बेसिकली पीपल हुम वी, मतलब हमने बनाए हुए, हमारे बनाए हुए लोग हैं। तो हम समझते हैं कि जब हमारी कोई सिक्योरिटी एजेंसी समझती है जब अफगानिस्तान से अमेरिका का इनखला होगा तो ये लोग वापस जाके वही रोल अदा करेंगे जो 96 में किया था। राइट, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट कॉन्टेक्स्ट। लेकिन शर्मिला आपके पास बात को लेकर आऊंगा, मुझे ये समझाइएगा, आपकी हुकूमत के आने से पहले भी हमने देखा कि यहाँ पे बहुत सारी टेंशन मौजूद थी, एथनिक भी थी, बाकी भी थी, लेकिन जिस तरह रिसेंटली टारगेट किलिंग हुई है, आज भी चलें टारगेट किलिंग को छोड़ दें, आज भी 3 लाशें मिली हैं और सारी की सारी गोली मार के हलाक की गई। ये क्यों है कि आपकी गवर्नमेंट जो है वो कराची के अंदर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन को मैनेज करने में नाकाम हो गई? फारूक, ये तो बड़ा स्वीपिंग स्टेटमेंट है कि गवर्नमेंट नाकाम हो गई है लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के। कामयाब हो गई होगी, लेकिन आप कैसे बताएंगे? नहीं, मैं ये नहीं कहूंगी कि 100% कामयाब हो गई। कराची को हमने क्राइम फ्री सिटी बना दिया, लेकिन नाकाम हो गई, ये भी बड़ा एक स्वीपिंग स्टेटमेंट है। इसके रीजंस ये हैं कि टारगेट किलिंग की जब आप बात करते हैं, यू हैव टू डिफरेंशिएट बिटवीन अ नॉर्मल मर्डर एंड अ टारगेटेड मर्डर। नॉर्मल मर्डर ये है कि आपका मेरा झगड़ा हो जाता है,
جائیداد کے اوپر اور میں آپ کو گولی مار دیتی ہوں اینڈ یو ڈائی, یا آپ کی بیوی کا آپ کے ساتھ جھگڑا ہو جاتا ہے اور اپنی بیوی کا آپ قتل کر دیتے ہیں, یہ ایک نارمل مرڈرز ہیں. ٹارگیٹڈ مرڈرز وہ ہوتے ہیں جس میں پیچھے کوئی موٹو وہ پولیٹیکل ہو, ریلیجس ہو یا ایتھنک ہو, جس ہم کہتے ہیں نا وہ موٹو ہو. آج جو آپ 3 لاشوں کی بات کر رہے ہیں اس میں وہ دے آر نارمل مرڈرز. وہ ایک پر جائیداد پہ تناؤ تھا, آپ چاہے اس کو نارمل مرڈر کہیں چاہے کچھ بھی کہیں, دس از بریک ڈاؤن آف لا اینڈ آرڈر. لیٹ می ٹیل یو, آئی ایم کمنگ ٹو دیٹ, آئی ایم کمنگ ٹو کسی بھی میٹروپولیٹن شہر میں, چاہے آپ اسے کیپ ٹاؤن لے لیں, چاہے آپ کوالالمپور لے لیں, یا چاہے آپ بینکاک لے لیں, آن این ایوریج 4 سے 5 مرڈرز ہوتے ہیں آن این ایوریج. ٹھیک ہے, یہ ہوتے ہیں. تو اگر کراچی میں ہو رہے ہیں 2 کروڑ کی آبادی ہے, سوچ لیں کہ سب کچھ صحیح نہیں سب کچھ صحیح نہیں ہے, ایک بھی نہیں ہونا چاہیے, لیکن یہ ایک چیز ہے نا, یہ ایک حقیقت ہے, تلخ حقیقت ہے. کرائم فری سٹی تو نہیں ہے نا, یہ ہے نا بینکاک ہے نا کوالالمپور ہے. لیکن جہاں علی نے جو بات کری ہے نا کہ کراچی شورا, میں نے آرٹیکل ان کا پڑھا ہے, and it was a little a shocker for me also, and I wouldn't call کہ کوئی منی ورلڈ وار ہو رہی ہے, لیکن ڈیفینیٹلی یہاں پر پاکٹس ہو سکتی ہیں طالبانائزیشن کی, کیونکہ دیکھیں یہاں پر اہم رہنما پکڑے گئے, یہ تو ایک حقیقت ہے. دوسری اہم چیز یہ ہے کہ کراچی از اے فیڈنگ گراؤنڈ, یہاں میڈیکل ریزنس کے لیے بھی لوگ آتے ہیں, یہاں پیسے کمانے کے لیے بھی آتے ہیں. اچھا, یہاں پر ایسے بھی لوگ ہو سکتے ہیں جو ان کے ہمدرد ہیں, جو ان کو پناہ بھی دیتے ہیں. اگر عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ خودکش حملہ آور آتا ہے اور یہ سوسائڈ بامبنگ ہوتی ہے, اس کا مطلب ہے کہ وہ کہیں سے آیا, کہیں تو آ کے رہا. ٹھیک ہے نا, somebody is taking care of them somewhere, so there are sympathizers here also, but to say that Quetta Shura is Karachi Shura, وہاں میرے بہت سارے you don't agree actually, I don't think it's like it's not SWAT. اس کا آئیڈیا شمیلا فروخ وہ یہی تھا کہ بیسکلی the drones were, ابھی آپ کو پتا ہے ناردرن وزیرستان میں زیادہ تر ٹارگیٹس ہیں, there have been 95 drone attacks right ریسنٹلی. تو اس کے بعد جو تھا, جب کوئٹہ شورا کی بات ہوئی تھی تو موسٹ آف دیز پیپل جو جیسے آپ طالبان یا کوئٹہ شورا کہتے ہیں, دے یوز ٹو لیو ان کوئٹہ جو کہ پاکستان کے ایریا میں ہے, اور بیسکلی یہاں پہ 6 مہینے سے بلکہ 2007 سے یہ بات شروع ہو گئی تھی کہ ڈرونز جو ہیں وہ بیسکلی پاکستان کے ایریا میں بھی ہٹ کر سکتے ہیں. دیٹ واز دا ٹائم دیز پیپل شفٹڈ, اینڈ دیز پیپل اٹ ایکچولی میکس پرفیکٹ سینس ٹو گیٹ اوے فرام ڈرون اٹیکس. دیز پیپل وڈ کیپ آن موونگ. کراچی انفارچونیٹلی, لیکن دیکھیں ایک بات تو یہ ہے کہ کوئی انڈر تھریٹ ہو, انڈر جو ہے نا وہ ہو, اس کو چیز کیا جا رہا ہو, پرسوٹ ہو, انڈر پرسوٹ ہو, اور اس کے بعد اگر کوئی جا کے چھپتا ہے وہ ایک بات ہے. آپ کا جو ایمفیسس ہے یا جو امپلائی آپ کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹیٹ کا کوئی حصہ ان کو جو ہے پناہ دے رہا ہے, اور کراچی میں دے رہا ہے, اور باقاعدہ اس کے لیے کراچی پروجیکٹ بنایا گیا. اب اسٹیٹ کراچی پروجیکٹ تو یہاں پہ بہت پہلے سے ہے. کراچی پروجیکٹ بیسکلی اٹس این ایکسٹینشن آف کراچی پروجیکٹ. کراچی پروجیکٹ واز بیسکلی ٹو اسٹارٹ وتھ واز این انڈین اسپیسیفک پروجیکٹ. جب ہم لوگوں نے اس میں داؤد ابراہیم, ٹائیگر میمن جیسے لوگوں کو یہاں پہ پناہ دی. داؤد ورنہ انڈیا سے ہی آتی ہے, تو پاکستان میں مطلب اب ہم لوگوں کو بولنا پڑے گا, کیونکہ کراچی میں جو ان کے ہمارے شہر میں جہاں پہ شرمیلا بھی رہتی ہیں, جس میں میرے بھی اسٹیکس ہیں, یہاں بھی پیدا ہوں, جب یہاں لوگ مرتے ہیں اور میڈیا آ کے ٹارگیٹ کلنگ کہتا ہے, تو اس میں ضروری نہیں ہے کہ پیپلز پارٹی اور ایم کیو میں این پی انوالو ہو, اس میں مافیا وارز بھی ہیں. کراچی از لائک 2.6 ملین پیپل, اور مے بی 3 ملین, اب تو ان چیک مائگریشن ہو رہی ہے, تو اب تو 3 ملین سے اوپر چلا گیا ہوگا. ایوری بڈی ہیز گنز. تو یہاں پہ تو ڈائمینشن سیکریٹیرین, یہاں پہ جھگڑے ہیں, یہاں پہ مافیا وارز, یہاں پہ مافیا تو وارز آپ کو پتا ہے شعیب خان سے لے کے ایون ادروائز ریلیجیس اور پولیٹیکل پارٹیز میں بھی مختلف سیکٹس ہیں نا. بریلوی دیوبندی ہے, مختلف سیاسی جماعتوں کے مختلف سیکٹس ہیں, تو آپس میں وہ کلوژن ہوتی ہے. شرمیلا امپورٹنٹ بات یہ ہے نا کہ بینگ این اینالسٹ ہمارے پاس شاید یہ رائٹ ہوگا کہ ہم بیٹھ کے عام چیئر پہ یہ ذکر کرتے رہیں کہ اس کی یہ وجہ ہوگی, یہ وجہ ہوگی. یو آر پارٹ آف دا گورنمنٹ. آپ لوگوں کا تو یہ ہے کہ آپ صرف اینالائز نہیں, یو ہیو ٹو ڈو سم تھنگ اگینسٹ دیز تھنگس. جب تک اینالائز نہیں کریں گے تو اس کو ہم 2.5 سال میں اینالائز کافی ہو گیا ہوگا نا, شاید اس کے اوپر کوئی ایکشن. اب یہاں پر اتنے سارے ایشوز ہیں فروخ کے. ایک میں اگر آپ کو ریسنٹ ایگزامپل دوں تو لینڈ مافیا کا. ناؤ وین دا کولیشن پارٹنرز دے آل سیٹ ٹوگیدر, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ جی اب لینڈ مافیا ایک ایسی قوت بن گئی جس کے خلاف ہمیں اب کارروائی کرنے کی ضرورت پڑ گئی ہے. دے سیٹ ٹوگیدر, کنسنسس ڈیولپ ہوا اور ایک آرڈیننس جاری ہوا, پھر اس اسمبلی سے پاس ہوا. باقاعدہ ایک سیل بنایا گیا, 500 پولیس کی اسٹرینتھ ہے اس میں, باقاعدہ بورڈ آف ریونیو کے اندر کام کرتی ہے. 1800 ایکڑ زمین بھی ریکور کری.
क्लैशेस भी, उसमें भी लोग हलाक हुए, ठीक है ना, उसमें आगे